جزاك الله تكرم لك میرے گھر میں برکت مدینے سے آئے نہ دنیا نہ دنیا نہ دنیا نہ دل کے خزینے سے آئے اور لگائے کوئی اور مہکتا ہے کوئی نہیں بولے سبحان اللہ لگائے کوئی اور مہکتا ہے کوئی لگا ہے کوئی اور مہکتا ہے کوئی ابھی آپ لوگ پچھلے لوک سبھا کا چناؤ میں آپ کچھ اور ہی نعرہ سنے تھے اور اب کی بار حسیب الرحمان بھی نعرہ بدل گیا نا پچھلے بار چناؤ میں ہر ہر مودی ہر ہر مودی لیکن اب کی بار کا نعرہ جو ہے بدل گیا ہے مودی جی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی چوکیدار اور سب چوکیدار بالکل بالکل لیکن ہم غلام مصطفیٰ ہیں ارے چوکیداری ہمارے پردھان منتری جی کو مبارک ہو اور مصطفیٰ کی غلامی ہم غلام مصطفیٰ کو مبارک ہو ہم کو چوکیداری نہیں چاہیے ارے چوکیدار تو نیپال میں بہت سستا ملتا ہے ہے نا ہم کو چوکیداری نہیں کرنا ہے ہم کو مصطفیٰ کی غلامی نہیں کرنا محبت کے ساتھ چھوڑا بجنا کہ سبحان اللہ لگائے کوئی اور مہکتا ہے کوئی لگائے کوئی اور مہکتا ہے کوئی لگائے لیکن قسم خدا کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے خواجہ غریب نواز کو ایسی حکومت عطا کیا ہے کہ جب تک دنیا برقرار رہے گی میرے خواجہ کا حکومت برقرار رہے گی یہ کسی کا دیا ہوا کرسی نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے غریب نواز کو کرسی عطا کیا کہ جب تک دنیا قائم رہے گی میرے خواجہ کا حکومت چلتا رہے گا بہت محبت کے ساتھ یہ شعر پہنچا رہا ہے او خواجہ حیات ہو یا کہ اشرف او خواجہ حیات ہو یا کہ اشرف آپ کے دیار محبت نے میں پہلی بار آیا اور مجھے نہیں معلوم تھا کہ اتنا خاموشی کے ساتھ آپ سنتے ہیں میں بہت ہی اچھے طریقے سے میں بڑے بھائی کو جانتا ہوں ہے نا اور جب مولانا نعیم الدین صاحب بولے کہ حسیب الرحمان بھائی کے بغل میں جانا ہے اس لیے میں فوراً تیار ہو گیا ہوں کہ یہ سبحان اللہ یہ محبت ہے دو دلوں کا لگاؤ ہے اور سب سے بڑی ہماری خوش قسمتی ہے کہ میں آیا سب لوگوں سے ملاقات ہوا اسے آپ لوگ محبت سے سنیے کم سے کم سبحان اللہ سر کہ وہ خواجہ ہے سبحان اللہ آفتر صاحب سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو بنگلہ دیش آئے ہیں ہم کو بولنے کی ضرورت نہیں نا ارے آپ بھی ہندوستانی ہیں اس لیے سب لوگ اپنے خواجہ کی محبت میں کہیے سبحان اللہ وہ خواجہ